لکن ہٹن مختلف مزاج تفہیمات ادراک کر محاسب کر مسلمان چورو مگر تم سند راون اصل بنیادی سبب اخ مسلمان نماز پڑا اخ مسلمان ماہ رمضان کی روز تھو اخ مسلمان رب سند وتہ اندر صدق و خیرات تر امچ طرح خیر کام اللہ تعالیٰ تم سز رضامندی تو خوشنودی ہز کام مگر ام باوجود وچان اخ مسلمان دور حاضرس اندر ذہنی رول اور ام سز اتھ ذہنی تشنگی یل وچان اتی کان نو سبب لبا مگر نی ازک مسلمان اگر عالمی اسلام اندر اگر رومت اگر عالمی انسانیت کی بہبودی نش روگردان سپدیا اگر یہ خوشو تو خوشو عبادت اندر شامل ان نش قاصر سپدیا ات سبب مگر ویٹ بوٹ بوٹ سکوئی چھ رب سنی کتاب نش دور ریا اچھے استاد یہ کلیا اندر اچھے پرنا تم اصول تم تفصیل درس دوا دمجا تم پرنا ہندس کال تم تے میں واض واض پہ بڑے دانشور اندر تہ شمار سپد تمو دب یہ پنی جائی امی چیز محاسب کور مسلمان کیا پوری دنیا اندر آج بدنام یا مسلمان کیا ونکس اغیار ہزن ہر بند تہذن کاوشن ساروی کھت زیادہ شکار سپدام تم فرمان ات اندر ساروی کھت بوڑ بار سبب قرآن آو مسلمان اندر منہج سلف کن حدود نبر پیش کر تم بروہ کن تھو اور یہ اخ سو سبب اخ انسان آج قرآن مطالعہ کران کران لکن گمراہی کن دعوت دیو اخ انسان ونکس علومی شرعیہ پران پران قرآن عالمی انسانیت بروہ کن غلط طریقہ اندر پیش کر یہ سبب انسان مسلمان پان تمراہ سپد اور دیم یہ غور بروہ کن قرآن تعلیمات غلط طریقہ پیش کر یم کی وجہ سے اسلام غور ہزن نظر اندر مشکوک سمجھ اگر بہ تم توجہ مبزور یس کر بس اکثر یہ بیان کر اگر کس ونی ون سا قرآن کیا الحمد للہ مسلمان دی جواب یہ رب سند کلام رب سز کتاب اگر بہ امس ون ہن ون تو بیے کیسا ات قرآن متعلق کیا زان ات مز کیا ربن تھو یہ ونان یہ ہسا اخت تو ثدہ صورت پہ مشتل یت اندر یہ آیت عید ربو آج ات اندر اللہ تعالیٰ پتم قومن ہند قصائص بیان گئے قصص واقعات ات اندر اللہ تعالیٰ توحید گسنائی کر ات اندر اللہ تعالیٰ مومن ہند رت اوصاف اوصاف حمیدہ بیان گئے ات اندر اللہ تعالیٰ مشرکن منافقن مذمت کر ات اندر اللہ تعالیٰ لادینیت ضرب لگو ات اندر اللہ تعالیٰ عالمی انسانیت خاطر امن و امان پیغام دوں دپا اچھا اچھا تو چھ قرآن پران اہن سا بس صبح شام گا درس گا اچھا کیا چھ درس گا اندر پھر ون سا تیل ات قرآن کن بنیادی بیسک نالج متعلق
يسوون لنا أخذ لك الشصار شهادة الشهود هاي المبارك بس أنت ما هي كذي وجد يسوون جواب ده ما بودا فلان سبب ما بود غوبا أتي شصار شهادة الشهود ما وجد واحد سب أتي شصار شهادة الشهود بجس بسان فيس بوك مبتين أتي ولا شصار شهادة الشهود بجس بنا مغت بان غدرا هذا تكاتي يوتا مهي ميا جي از مجال شسا شهد شهر تعداد آيات تكاتي از اندر جي شسا شهد شهر آئي مبار اگر زمن اخدت تروح بسم الله تي از اندر شمار از انا يوتا شسا شهد قروض آئي مبار نسام مگر جوان زمان بیتش پیدوين جمعت داست شسا شهد شهر یہ کئی تو ام بچ پہ امس دویم سوال کرو ون سا رکوعات امس بارت اندر کیا علمیت چکت تھاو یہ میں غور وانا پانسا تو تج اچھا یہ کٹ ہوتا بے یہ جواب پھلیں پھلیں جاتا گرد میں نے ون لکھ چھو یہ بنیادی بیسک نالیج قرآن کس بارت اندری مشکوک آج ون یک بقصد اس تحت اللہ تعالیٰ ہم تیل سکت کلام نویجل آجی کر تات بارس اندر کیا تھا وہ ونی سوستی زور آیت اندیس بارس اندر تیشی مانا یہ پانس اندر چاہتی کوئی تا کھولیو پرا انچی پانس اندر آرامزا مگر چونکی عشی بدن علم حاضر کرنو آگر تو لمبا سوشل میڈیا بگو اشی لکن ہنی زبانی یہ بوز یہی پکنا وام رو تحقیق شعور عمر زہبان سن اور یہ اک دنیا دی اک عام لبر سبب جہاں انسان چھ اس دور حاضر اس اندر لبا یہ قرآن یہ رب سر کلام یہ مانا تو بس بس آت اندر کیا علوم چھ فنون چھ تیمنی شیئے واریا قوسو دو اور رب سنی کلام چھے اک موج ایسی حجت ات اندر چھے اللہ تعالیٰ مختلف قسمان فوائد مقاصد یہ لئے دور حاضر اک مسلمان چھے بنا چھے اسنو سکو نہیں لابا اللہ تعالیٰ چھے میں اولاد بھی کئی مجھ کامیاب اللہ تعالیٰ کئی انسان میں اولاد کامیاب اللہ تعالیٰ چھے میں سٹا مال گنی چھنس کرو اللہ تعالیٰ کے انسان نے مادن اندر برد ان بچے بنا مجھے دنیاوی لہذا ہر رئی کامیاب و کامران انسان مگر میں چھتا رہا سامر رات شد میں ند رہی ہو گری نیر نیبر الگی پریشنی جو میں زہر خاندر آسان پنین اولادا بھی دل بار سامر حالانکہ گارنٹی شد آباد اولاد دیشن از ربن آباد گئی دنیا از اندر چیز لکن رسل نظرت اندر اصول رسول مگر دور چھو اگر یہ رب سے اس کلام اس کو پنن پان کھیر ہے متوجہ سب دے پنن توجہ کر ہم مبزو رب سے اس کلام اس کو یہ بچہ رب جو فرما من الا خبردار بذکر اللہ تطمئن القلوب رب سے اس ذکر اس رب سے اس کلام اس رب سے اس یاد سے اندر سے ایسے دلن ہوں قرار تو سکوت ہو مگر حاشا وکلو مسلمان چھے رب سر کلام محدود کیا سب چیز اندر قدر تو اینی سے ضرور اخ مسلمان کہ رب سر کلام و رب سر کتاب مطالعہ کر یہ کس کم سے کم ان کے حقوق ہوں زنیاب سب